نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، ایک مسلمان پر شرعاً دو طرح کے حقوق لازم ہوتے ہیں۔ نمبر ایک حقوق اللہ اور نمبر دو حقوق العباد۔ ایک پکا اور سچا مسلمان بننے کے لیے ان دونوں طرح کے حقوق کی ادائیگی لازمی اور ضروری ہے۔ اگر کوئی اللہ کے حقوق تو ادا کرے، بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں کمی یا کوتاہی کرے، ایسا آدمی پکا اور سچا مسلمان نہیں ہے۔ یا اسی طرح بندوں کے حقوق تو ادا کرے مگر اللہ کے حقوق کی ادائیگی میں اگر وہ کمی اور کوتاہی کا شکار ہو، ایسا انسان بھی، ایسا شخص بھی پکا اور سچا مسلمان نہیں ہے۔ خطبہ مسنہ کے بعد میں نے سورۃ النساء آیت نمبر 36 کی تلاوت کی ہے۔ اس آیت کریمہ کو آیت الحقوق العشر کہا جاتا ہے، یعنی ایسی آیت جو 10 حقوق پر مشتمل ہے۔ اس آیت کریمہ میں 10 حقوق بتائے گئے ہیں۔ سب سے پہلا حق اللہ کا ہے، خالق مالک رازق ہونے کے اعتبار سے سب سے پہلا حق اسی کا ہے اور سب سے بڑا اسی کا حق ہے۔ اللہ نے فرمایا وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ بناؤ۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، پوچھا اے معاذ، جانتے ہو بندوں پر اللہ کا کیا حق ہے اور اللہ پر بندوں کا کیا حق ہے؟ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ ورسولہ عالم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جواب دیا، فرمایا بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے اَن يَعْبُدُوهُ، کہ وہ صرف اس کی عبادت کریں اور اس کی عبادت میں کسی کو پارٹنر نہ بنائیں، کسی کو شریک نہ بنائیں۔ اور اللہ پر بندوں کا حق یہ ہے کہ اپنے ان بندوں کو عذاب نہ دیں جو اس کی عبادت میں غیر کی شرکت کو گوارا نہیں کرتے، جو اس کی عبادت میں غیر کو شریک نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے
انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر کے اس دنیا میں بھیجا. انسان دو چیزوں سے بنا ہوا ہے، انسان دو چیزوں سے مرکب ہے، ایک ہے جسم اور ایک ہے روح. جسم کو اللہ نے مٹی سے بنایا ہے، مٹی سے پیدا کیا ہے. جسم کی ضروریات کی تکمیل کے لیے اللہ نے زمین کو انسان کے لیے مسخر کر دیا ہے. آدمی کھیتی باڑی کر کے زمین سے اناج اگاتا ہے اور اسے اپنی جسمانی ضروریات کو پورا کرتا ہے. اور دوسری چیز جسے انسان بنا ہے وہ ہے روح. جب بچہ رحم مادر میں 4 ماہ مکمل کرتا ہے تو اللہ فرشتے کو بھیج کر اس میں روح پھونکنے کا حکم دیتا ہے. معلوم ہوئی کہ روح آسمان سے آئی ہے، روح اوپر سے آئی ہے. اللہ نے روح کی غذا کا بندوبست بھی آسمان ہی سے کیا ہے. روح کی ضروریات کی تکمیل کے لیے اللہ نے عبادت اور بندگی کا حکم دیا ہے. عبادت اور بندگی میں ہماری روح کی غذا ہے. اللہ نے انبیاء اس لیے بھیجے، اللہ نے رسولوں کو اس لیے بھیجا تاکہ وہ انسانوں کو، بندوں کو اللہ کی عبادت اور بندگی کی طرف بلائے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر قوم میں رسول بھیجے اس پیغام کے ساتھ کہ اللہ کی عبادت کرو، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ بناؤ. اللہ نے انسانوں کی تخلیق، انسانوں کی پیدائش کا مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. میں نے جنوں اور انسانوں کو محض اپنی عبادت اور بندگی کے لیے پیدا کیا ہے. آگے اللہ نے فرمایا ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. میری یہ چاہت نہیں ہے کہ وہ مجھے کھلائیں، اور نہ میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے روزی فراہم کرے. اس لیے کہ کھانے پینے کی ضرورت مخلوق کو ہے، خالق کھانے پینے کا محتاج نہیں ہے. یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں، اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت اور بندگی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ ہماری عبادت اور بندگی سے بے نیاز ہے. اسی بنا پر حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے اے میرے بندوں، اگر تمہارے اول و آخر، تمہارے جن اور انس اس انسان کی طرح ہو جائیں جو تم میں سب سے بڑا متقی ہے، اس سے میری بادشاہت میں اضافہ نہیں ہوگا، اس سے میری سلطنت میں اضافہ نہیں ہوگا. اگر تمہارے اول و آخر، اگر تمہارے جن اور انس اس انسان کی طرح ہو جائے جو تم میں سب سے بڑا فاجر ہے، جو سب سے بڑا گنہگار ہے، اس سے میری بادشاہت میں کچھ کمی نہیں آئے گی. اللہ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ ہماری بندگی سے بے نیاز ہے. ہم اللہ کی عبادت ہماری اپنی ضرورت کے لیے کرتے ہیں، اس میں ہمارا اپنا فائدہ ہے. اگر ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو اللہ ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. اللہ کا ہر حکم یہ ہمارے فائدے کے لیے. اگر ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اگر ہم اس کی بندگی کرتے ہیں تو اس سے ہمیں فائدہ ملتا ہے، ہماری ضرورت پوری ہوتی ہے. اگر ہم اللہ کی نافرمانی کریں تو اس میں خود ہمارا نقصان ہے، اللہ کو کچھ نقصان نہیں پہنچتا ہے. اسی بنا پر اللہ نے فرمایا وَمَن تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. اگر کوئی آدمی پاکیزگی اختیار کرتا ہے وہ اپنے فائدے کے لیے پاکیزگی اختیار کرتا ہے. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا وَمَن يَشْكُر فَإِنَّمَا يَشْكُر لِنَفْسِهِ. اگر کوئی شکر ادا کرتا ہے وہ اپنے فائدے کے لیے شکر ادا کرتا ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. اگر کوئی ناشکری کرتا ہے، اگر کوئی اللہ کی عبادت اور بندگی نہیں کرتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ، یقیناً اللہ بے نیاز ہے، وہ قابل تعریف ہے، اسے تمہاری عبادتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب یہ بات واضح ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت اور بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، اللہ کی عبادت اور بندگی میں خود ہمارا فائدہ ہے، اللہ کو ہماری عبادت اور بندگی کی کوئی ضرورت نہیں، ہماری عبادتوں کا وہ محتاج نہیں ہے، پھر یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ عبادت کسے کہتے ہیں؟ اس
اسلام میں عبادت کا انتہائی وسیع تصور ہے، انتہائی جامع تصور ہے. صرف نماز، روزہ، زکاة، حج صرف یہی عبادت نہیں ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں العبادت اسم جامع، عبادت ایک جامع لفظ ہے، عبادت ایک وسیع لفظ ہے. اس کے اندر وہ تمام ظاہری و باطنی اقوال اور افعال شامل ہیں جسے اللہ پسند کرتا ہے، جو اللہ کی خوشنودی کا باعث بنتے ہیں. نماز عبادت ہے، صلاۃ عبادت ہے، صوم عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، والدین کی خدمت، والدین کے ساتھ حسن سلوک، یہ عبادت ہے، امانت داری عبادت ہے، سچائی عبادت ہے، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک عبادت ہے، بھلائی کا حکم دینا عبادت ہے، برائی سے روکنا عبادت ہے. تو غرض عبادت کے مفہوم میں وہ تمام اعمال شامل ہیں، وہ تمام اقوال اور حرکات شامل ہیں جسے اللہ پسند کرتا ہے، جو اللہ کی خوشنودی کا باعث بنتے ہیں. اہل علم نے عبادت کی دو قسمیں بیان کی ہیں. نمبر ایک عبادت محض، نمبر دو عبادت غیر محض. پہلے نمبر پر ہے عبادت محض، خالص عبادت. عبادت محض کا مطلب کیا ہے؟ وہ عبادتیں جنہیں اللہ اور اس کے رسول نے ایک مخصوص طریقے پر ادا کرنے کا حکم دیا ہے، وہ ہر حال ہی میں عبادت ہے. صلاۃ ہر حال میں عبادت ہے، رکوع ہر حال میں عبادت ہے، سجدہ ہر حال میں عبادت ہے، یہ خالص عبادتیں ہیں. ان عبادتوں کو غیر اللہ کے لیے انجام دینے والا مشرک ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے اور دائمی جہنمی ہے. یہ جو عبادت محض ہے، خالص عبادتیں ہیں، ان عبادتوں کی قبولیت کے لیے بنیادی تین شرطیں ہیں. نمبر ایک ایمان. اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن، جو بھی نیک عمل کرے، نیک عمل کرنے والا چاہے مرد ہو کہ عورت، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو، صاحب ایمان ہو. اللہ نے فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اسے دنیا میں پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، روز قیامت ہم اس کے اعمال کا بہترین صلہ دیں گے. تو عبادت محض کی قبولیت کی پہلی شرط ہے ایمان. ایمان کے بغیر اعمال کی مثال اس درخت کی ہے جس کی جڑ کاٹ دی گئی. عبادت محض، خالص عبادتیں، ان کی قبولیت کی دوسری شرط ہے اخلاص. اخلاص کا مطلب وہ عمل صرف اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کے لیے انجام دیا گیا ہو، دکھاوا مقصود نہ ہو، ریاکاری مقصود نہ ہو. اللہ نے فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربی، جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ عمل صالح انجام دے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، یعنی اپنے اعمال میں ریاکاری شامل نہ کرے، خالص اللہ کے لیے، اس کی رضا، اس کی خوشنودی چاہنے کے لیے عمل کرے. جو عبادت محض، خالص عبادتیں ہیں، ان کی قبولیت کی تیسری شرط یہ ہے کہ وہ عمل کتاب اور سنت کے مطابق ہو. اگر عمل کتاب اور سنت کے مطابق نہ ہو، ایسا عمل بھی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والوں اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو برباد مت کرو. معلوم ہوا کہ اگر عمل کتاب اور سنت کے مطابق اور موافق نہ ہو تو برباد ہو جاتا ہے. اسی بنا پر سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو کوئی ایسا عمل کریں جو ہمارا آرڈر نہ ہو، جس پر ہماری مہر نہ ہو، جس کی ہم نے اجازت نہ دی ہو، وہ مردود ہے، ایسا عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے، ایسا آدمی اللہ کی نظر میں مردود ہے، اس کا عمل مردود ہے، ایسا آدمی لعنتی ہے. تو غرض یہ ہو گیا عبادت محض، خالص عبادتیں جو ہر حال میں عبادت کہلاتی ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ تو ہمیں توفیق دے کہ ہم اخلاص کے ساتھ تیری عبادت انجام دے سکیں، اور سنت کے مطابق تو ہمیں نیکیاں اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله برادران اسلام عزیز دوستوں, جیسا میں نے کہا عبادت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے خالص عبادتیں اور عبادت کی دوسری قسم ہے عبادت غیر محضہ, جو خالص عبادت نہیں ہے. اس سے مراد وہ اعمال ہیں جن کے کرنے کا اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے. یا عبادت غیر محضہ کے اندر تمام اعداد, تمام مباح کام شامل ہیں, کھانا پینا, سونا, تجارت. اگر بندہ ان کاموں کو کرتے ہوئے, سوتے ہوئے, کھاتے ہوئے, اگر اس کی نیت اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کی ہو تو ثواب ملے گا, وہ عمل عبادت کے دائرے میں آ جائے گا. اگر نیت نہ کریں تو پھر اسے کوئی ثواب نہیں. اسی بنا پر معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, انما احتسب نومتی کما احتسب قومتی, جس طرح میں قیام اللیل کر کے تہجد پڑھ کر اللہ سے ثواب کی امید کرتا ہوں, اسی طرح سو کر کے بھی اللہ سے ثواب کی امید کرتا ہوں. اگر آدمی اللہ کی رضا, آدمی اس لیے سوتا ہے تاکہ اپنے جسم کو اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے تیار کر سکے, اور دعاؤں کا اہتمام کرتے سوتا ہے, تو اس کی یہ عادت عبادت بن جاتی ہے. یہ کر کے عبادت خالص عبادت نہیں ہے. اگر بندہ ان اعمال کو کرتے ہوئے, مباح اور جائز کاموں کو کرتے ہوئے, اگر اس کی نیت اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کی ہو تو پھر وہ عمل عبادت کے دائرے میں آ جاتا ہے. اسی بنا پر کہا جاتا ہے کہ نیت انسان کی عادت کو عبادت بنا دیتی ہے. اگر آدمی اپنی بیوی کے منہ میں ایک لقمہ بھی ڈالتا ہے, اس کی نیت یہ ہے کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے, میں اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہا ہوں, اس پر اسے ثواب ملے گا. والدین کی خدمت اس بنا پر کی جائے کہ میرے رب کا حکم ہے, اللہ نے مجھے والدین کی خدمت کا, ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے. گرچہ والدین کے ساتھ حسن سلوک ایک مسلم بھی کرتا ہے, کافر بھی کرتا ہے. اگر آپ بس ایسے ہی رواج ہے والدین کی خدمت کرتے ہیں تو ثواب نہیں ہے. اگر والدین کی خدمت اس طور پر کریں کہ میرے رب نے مجھے پابند کیا ہے, تب یہ عمل آپ کا عبادت کے دائرے میں آ جائے گا, ورنہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا, ورنہ آپ کا یہ عمل عبادت نہیں کہلائے گا. تو غرض یہ رہی عبادت کی دوسری قسم, عبادت غیر محضہ. بندوں پر اللہ کے حقوق کیا ہیں, انشاءاللہ اس پر مزید گفتگو آگے آئے گی. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى وأولى وأزواجه وذريته.